نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، تانا شاہی نہیں چلے گی، ہوش میں آؤ، ہوش میں آؤ، دیوا کمیشن ہوش میں آؤ، جے کے پی ایس سی ہائے ہائے، دیوا کمیشن ہائے ہائے۔ جیسے اسے پہلے بھی ایرر ہوا تھا پریلیمز میں، تین بار پریلیمز کا ریزلٹ آیا، پھر مین سکواش ایگزام ہوا گیا، جب اس ٹائم ایرر ہو سکتا تھا، اس ٹائم ایرر کیوں نہیں ہو سکتا ہے؟ اب ہم جے کے پی ایس سی سے یہ اپیل کرتے ہیں، ریزلٹ کو ریویزٹ کیجیے، ری ایوالویٹ کیجیے اور ری ایسس کیجیے۔ لسن ٹو اور گریوینسز، جینوئن گریوینسز، ڈونٹ پش اس ٹو دا وال، ہماری ریسکیو کے لیے آ جائے اور میک جے کے پی ایس سی اکاؤنٹیبل۔ ہاں، جو جینوئن کینڈیڈیٹس ہیں وہ اندر آ جائیں۔